आप यहाँ पर देखें इस लफ्ज़ को, यहाँ पर देखें फ़ा मुतहर्रिक है, स्वाद साकिन है और बीच में एक अलिफ है। तो इस अलिफ को पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, यहाँ पर पहुँचकर बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें। तो इसको पढ़ने का तरीका आपको बताऊंगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें इस लफ्ज़ को बाज़ लोग सही से अदा नहीं कर पाते हैं, क्योंकि यहाँ पर आइन साकिन है और यहाँ पर हमज़ा है, और हमज़ा और आइन की आवाज़ लगभग एक जैसा ही होता है, थोड़ा सा फ़र्क होता है। तो इसमें जो है बाज़ लोग फ़र्क नहीं कर पाते हैं। तो इसको कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताएंगे। इसी तरह इस लफ्ज़ पर आप गौर करें कि बाज़ लोग जो है यहाँ पर भी आकर थोड़ी सी गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं इसके बारे में बताऊँगा आगे वीडियो में। और यहाँ पर देखें, यहाँ वाव खाली है, दोनों अलिफ खाली है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताएंगे। इसी तरह इस लफ्ज़ को अदा करना थोड़ा सा मुश्किल है, बाज़ लोग सही से अदा नहीं कर पाते हैं, तो इसको अदा करने का तरीका आपको बताऊंगा आगे वीडियो में। इसी तरह आप यहाँ पर देखें इस दोनों लफ्ज़ को बाज़ लोग अदा करने में गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। इसको अदा करने का यानी इसको पढ़ने का सही तरीका क्या है इसके बारे में आपको बताऊंगा। और यहाँ पर आप देखें ये तो बना हुआ है बीच में, आयत के बीच में, और यहाँ पर देखें क़ाफ मुशद्दद है और मुतहर्रिक भी है। यहाँ पर अगर आपको वक्फ़ करना है तो कैसे वक्फ़ करेंगे, बाज़ लोग यहाँ पर सही से वक्फ़ नहीं कर पाते हैं, तो इसके बारे में आपको बताएंगे आगे वीडियो में। बस आप जो है इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीख कर जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 14वें पारे का 5वां रुकू और सूरह हिज्र की आयत नंबर 79 यानी 79 नंबर आयत तक हम इससे पहले वाली वीडियो में पढ़ चुके थे। आज हमें यहाँ से शुरू करना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलक़द कज़्ज़ब अस्हाबुल हिज्र। यहाँ पर देखें लक़द कज़्ज़ब, ये ज़ाल है, कज़्ज़ब अस्हाबुल, ये स्वाद हुरूफ़ मुश्तलिया मोटा करेंगे, हा, ये हा पर खड़ा ज़बर खींचेंगे और ये हा जो है वस्ते हल्क से अदा होगा जहाँ से आइन अदा होता है। अस्हाबुल हिज्रिल मुरसलीन व आतैनाहुम आयातिना फकानू अन्हा मुअरिदीन। यहाँ पर आप देखें जहाँ पर खड़ा ज़बर है इसको खींचेंगे, आतैनाहुम, यहाँ पर भी खड़ा ज़बर है, आयातिना, आया, जहाँ पर भी खड़ा ज़बर हो या हुरूफ़ मद्दा हो तो इसे एक अलिफ के बराबर आप खींच कर पढ़ें। आयातिना फकानू अन्हा मुअरिदीन वकानू यनहितून मिनल जिबालि बुयूतन आमिनीन। यहाँ पर आप देखें नून साकिन के बाद हा है तो यहाँ पर क्या होगा, इजहार, यानी यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे। ये वाव साकिन से पहले पेश है, ये वाव मद्दा है, इसको खींचेंगे। यनहितूना मिनल जिबाली, यहाँ पर देखें ये अलिफ मद्दा है और यहाँ पर आप देखें ये वाव मद्दा है और यहाँ तनवीन के बाद हमज़ा है तो यहाँ पर इजहार करेंगे। मिनल जिबाली बुयूतन आमिनीन फ़अख़ज़तहुमुस सैहा, नहीं सैहा, यहाँ पर हमारी सांस टूट गई तो हमने क्या पढ़ा, सैहा, ये हा है, ये हा, जब रुकेंगे तो इसको हा साकिना बना देंगे। गोलता पर जब भी आप वक्फ करें तो उसे हा साकिना से बदल दें। अब हम यहाँ पर ए अदा करेंगे क्योंकि यहाँ पर कोई वक्फ नहीं है। अब हम यहाँ से पढ़ेंगे तो यहाँ पर देखें खाली अलिफ है तो इस अलिफ पर हम लगाएंगे ज़बर, क्योंकि खाली अलिफ के बाद जब भी लाम आए तो उस अलिफ पर आप ज़बर लगाएं। इसको पढ़ें अस्सैहतु मुस्बिहीन, देखिए मुस्बिहीन, फमा अग़ना अन्हुम मा कानू यक्सिबून। यहाँ देखें नून साकिन के बाद हा, यहाँ पर इजहार करेंगे, यहाँ मीम साकिन के बाद दूसरी मीम यहाँ पर इदगामे शफवी होगा। अब हो सकता है कुछ नए लोगों ने हमें ज्वाइन किया होगा जिनको ये नहीं मालूम होगा कि ये इदगामे शफवी क्या है, ये इजहार क्या है। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं कि इजहार क्या है, इजहार शफवी क्या है, तो आप इस सीरीज़ को पार्ट 1 से देखते आएँ, पार्ट 1, 2, 3 वहाँ से आप देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ में ये सब आएगा कि ये इदगाम शफवी क्या है, इजहार क्या है, इख्फा क्या है, इदगाम क्या है। वमा खलक़नस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा, देखिए खलक़नस, इस नून को सीन से मिला देंगे, समावाति, ये मीम पर खड़ा ज़बर है वाव पर तो इसको खींचेंगे, समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा वमा बैनहुमा इल्ला बिलहक़। देखिए यहाँ पर हमने वक्फ किया तो कैसे किया, बिलहक़, इस तरह से हम वक्फ करेंगे। यहाँ तशदीद को बाकी रखेंगे,
یہ جو زیر ہے اس کو ساکن کر دیں گے، بالحق. اگر آپ کی سانس لمبی ہے، آپ اگر ملا کر پڑھیں گے تو پھر یہاں پر حقی پڑھیں گے، بالحق وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ. یہاں پر دیکھیں تھوڑا سا مشکل لفظ ہے، بعض لوگ اس کو ادا نہیں کر پاتے ہیں، تو کیسے پڑھیں گے اس کو؟ فس، اس الف کو نہیں پڑھیں گے جو اس فا کے بیچ میں ہے، فا و صاد کے بیچ میں ہے، اس فا کو صاد سے ملائیں گے، فصفحس، فصفحس صفح الجمیل. ان ربک هو الخلاق العلیم. دیکھیں خلاق، خلاق العلیم، یہ عین ہے، یہاں قاف ہے، خلاق. آپ اس کو صحیح سے ادا کیجئے. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي. دیکھیں سبعًا، یہ تنوین کے بعد میم یہاں پر ادغام کریں گے، با میں قلقلہ کریں گے، سبعًا مِّنَ الْمَثَانِي. یہاں پر یہاں سے پڑھیں گے تو اس پر لگائیں گے زبر، المثانی والقرآن العظیم. یہاں پر دیکھیں اللہ ہے، عظیم یہ عین ہے، اللہ دونوں کو صحیح سے ادا کریں. والقرآن العظیم لا تمدن عینیک الى ما متعنا به ازواجا منهم ولا تحزن علیہم واخفض جناحک للمؤمنین. یہاں پر دیکھیں ولا تحزن، یہ حا ہے، تا حا زبر تح، زا نون زبر زن، ولا تحزن علیہم وخ، یہ دیکھیں واو کو خوا سے ملائیں گے، اس الف کو نہیں پڑھیں گے، واخفض جناحک للمؤمنین وَقُلْ إِنِّي أَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ. دیکھیں انن، یہاں پر دیکھیں نون مشدد ہے، اس میں غنہ کریں گے، یہاں جو مد ہے یہ مد منفصل ہے، اور یہاں سے نون کو اس نون سے ملائیں گے، انن، یہاں غنہ کریں گے، یہاں ذال ہے، أَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ كَمَا أَنزَلْنَا عَلَى الْمُقْتَسِمِينَ. عَلَى الْمُقْتَسِمِينَ. اب یہاں پر دیکھیں آیت مکمل ہو گئی، اور یہاں پر ہم نے وقف کیا تو کیسے پڑھا؟ عَلَى الْمُقْتَسِمِينَ، اس زبر کو ساکن کر دیا. اب یہاں سے پڑھیں گے تو اس الف پر لگائیں گے زبر، الذین پڑھیں گے، لیکن اگر آپ ملا کر پڑھتے تو کیسے پڑھتے؟ عَلَى الْمُقْتَسِمِينَ الَّذِينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ، آپ ایسے پڑھیں گے، الَّذِينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ عِضِينَ. یہاں پر جو واو ہے دونوں الف کو نہیں پڑھیں گے، اس لام کو اس لام سے ملائیں گے، جعل القرآن عضین. یہاں پر دیکھیں عین زیر عی، ضاد یا زیر ضی، ضی یہ دال نہیں ہے، دی، عیدی نہیں پڑھنا بلکہ عضی، عضین. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. دیکھیں فَوَرَبِّكَ، رَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرُ وَأَعْرِضْ. یہاں پر دیکھیں تھوڑا سا مشکل الفاظ ہیں، آپ ان کو صحیح سے ادا کریں. اس کو پڑھیں فَاصْدَعْ، فا صاد زبر فص، دال عین زبر دع، فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرُ وَأَعْرِضْ. بعض لوگ کیا یہاں پر صحیح سے نہیں پڑھ پاتے ہیں، کیونکہ یہاں پر دیکھیں حمزہ ہے اور عین ہے، تو حمزہ کو تھوڑا سختی سے اور یہاں عین حمزہ عین زبر اعرض، تو اس کو صحیح سے ادا کریں. فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرُ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ إِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ. دیکھیں اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ. اس کو کیسے پڑھیں گے؟ یہ ہا ہے، یہ ہا نہیں ہے، ہا، مستہزئین. دیکھیں لکھا ہوا ہے رباع، اس کا مطلب ہوا کہ 14ویں پارے کا پاؤ پارا ہمارا مکمل ہو گیا، یعنی 4 حصے کر لیں ایک پارے کے تو اس کا ایک حصہ الحمدللہ مکمل ہو گیا، 3 حصے اور رہ گئے ہیں 14ویں پارے کے. اور آپ یہاں پر دیکھیں
الذین یجعلون مع اللہ الہا آخر. یہاں پر دیکھیں الذین، الف پر زبر لگائیں، الذین یج، جی میں قلقلہ کریں، یجعلون، یہ واو مدہ ہے، یجعلون مع اللہ الہا آخر. یہاں اس میں جلالت سے پہلے زبر ہے، اس کو ہم موٹا پڑھیں گے، مع اللہ، یہاں تنوین کے بعد حمزہ ہے تو یہاں پر اظہار کریں گے، مع اللہ الہا آخر فسوف يعلمون وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ. فَسَبِّحْ، یہ حا ہے، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن، اس کو پڑھیں گے وَكُم، کاف نون میم پیش کم، وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. دیکھیں واو عین زبر، وَاعْبُدْ رَبَّكَ، رَبَّكَ خوب جماعوں کے ساتھ، رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ، یہ حمزہ ساکنہ ہے، يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. صدق اللہ العظیم. ہمارا جو ہے 14ویں پارے کا چھٹا رکوع الحمدللہ مکمل ہو گیا، اور آج ہمارا سورہ حجر بھی مکمل ہو گیا. کل سے ہم انشاءاللہ تعالی سورہ نحل شروع کریں گے، جیسا کہ آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد ہم سورہ نحل شروع کریں گے. جب تک آپ لوگ اس سبق کو پڑھیے، سمجھیے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.